Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Afghani House, discover the taste of Afghan culture. Shah Sahab Gutta Road, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। जिला वनपर्ती के कुत्ताकोटा में जश्न ख्वाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस के पोस्टर्स की शानदार रस्म रुनुमाई। जश्न ख्वाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस और खानकाह हजरत काजिम पाशा खादरी रहमतुल्लाह अलैह के क़याम के सिलसिले में बारगाह हजरत सैयद मर्दान अली शाह खादरी रहमतुल्लाह अलैह शाह साहब गुट्टा महबूब नगर में एक रूहानी महफिल मुनाकिद हुई, जिसमें कॉन्फ्रेंस के खुसूसी पोस्टरों का इजरा अमीर अहले सुन्नत हजरत सैयद अब्दुल रज़्ज़ाक शाह खादरी के हाथों अंजाम पाया। यह अजीमुशान कॉन्फ्रेंस 21 दिसंबर 2025 सुबह 11 बजे A to Z रॉयल फंक्शन हॉल, स्टेशन रोड, कुत्ताकोटा, जिला वनपर्ती में मुनाकिद होगी, जहां खानकाह हजरत काजिम पाशा खादरी रहमतुल्लाह अलैह के क़याम की बाबरकत तकरीब भी रखी गई है। तकरीब की सदारत खतीब ज़मान अल्लामा पीर सैयदुल मुस्तफ़ा खादरी अल जिलानी उर्फ अली पाशा सरकार फरमाएंगे, जबकि मेहमानान खुसूसी में मुफ्ती आज़म हिंद मुफ्ती खलील अहमद और अल्लामा मुफ्ती सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी शामिल होंगे। इजलास हजरत सैयद अब्दुल रज़्ज़ाक शाह खादरी की सरपरस्ती और सैयद अब्दुल्ला हुसैन बादशाह खादरी की निगरानी में मुनाकिद हो रहा है। पोस्टर इजरा की मेज़बानी हजरत पीर आबिद हुसैन खादरी अल खादरी ने की। महफिल में सैयद अफरोज शाह खादरी, सैयद जाफर शाह खादरी, मोहम्मद जहांगीर पाशा खादरी अल काज़मी, मोहम्मद इलियास मुजाहिद, मीर शोएब अली, मोहम्मद जमील, मोहम्मद अफरोज समेत बड़ी तादाद में मुतखदीन शरीक हुए। इख्तिताम पर अल्लामा पीरज़ादा डॉक्टर आरिफ हुसैन खादरी अल काज़मी ने मेहमानों का शुक्रिया अदा किया और 21 दिसंबर की कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत दी। मुंतज़मीन के मुताबिक तमाम शुरका के लिए लंगर और ज़ियाफ़त का खुसूसी इंतज़ाम किया गया है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू के गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस जो ऑल इंडिया पैमाने पर मुनाकिद की जा रही है, आज इसका रस्म इजरा पोस्टर्स का बारगाह हज़रत सैयदना मर्दान अली शाह साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में अमल में आ रहा है, जिसकी सरपरस्ती पीर तरीक़त हज़रत अमीर अहले सुन्नत सैयद शाह अब्दुल रज़्ज़ाक साहब कादरी क़िबला सज्जाद नशीन बारगाह हज़रत मर्दान अली शाह साहब क़िबला फरमा रहे हैं। ये प्रोग्राम जो सरकार सैयदी काज़िम पाशा कादरी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से संग बुनियाद हो रहा है, और इसके अलावा हुज़ूर शेखुल इस्लाम बानी जामिया निज़ामिया अनवारुल्लाह फ़ारूक़ी फ़ज़ीलत जंग अलैहिर्रहमा व फैज़ान हुज़ूर पीर व मुर्शिद ख़तीब दक्कन शहज़ाद गौसे आज़म अल्लामा सैयद काज़िम पाशा साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह व अताए ख़िलात तहनियती तकरीब भी मुनाकिद होंगी। इन तमाम तकरीबात की सरपरस्ती शहज़ाद गौसे आज़म ख़तीब ज़मन हज़रत अल्लामा सैयद आले मुस्तफ़ा क़ादरी अल जिलानी अल मुसफ़ी जानशीन हुज़ूर ख़तीब दक्कन फरमाएंगे। इस खुसूसी आमद हुज़ूर मुफ़क्किर इस्लाम मुफ्ती आज़म हिंद हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती खलील अहमद साहब क़िबला अमीर जामिया निज़ामिया भी तशरीफ़ ला रहे हैं, और इसकी निगरानी व इनायत हज़रत अमीर अहले सुन्नत हज़रत सैयद अब्दुल रज़्ज़ाक शाह कादरी मद्दज़िल्लाहुल आली सज्जाद नशीन बारगाह हज़रत सैयदना मर्दान अली शाह साहब क़िबला फरमाएंगे। इनके अलावा हज़रत अल्लामा सैयद मुफ्ती ज़ियाउद्दीन साहब क़िबला नायब शेखुल जामिया निज़ामिया भी तशरीफ़ ला रहे हैं। इनके अलावा अल्लामा आरिफ पाशा साहब क़िबला, हज़रत हुसैनी पीर साहब क़िबला, हज़रत अब्दुल्ला हुसैन बादशाह कादरी सज्जाद नशीन बारगाह सरकार लतीफ़ लवाली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी तशरीफ़ ला रहे हैं, और इनके अलावा हज़रत अल्लामा सैयद अज़ीज़ुल्लाह कादरी साहब क़िबला, हज़रत
حضرت علامہ سید نعمت اللہ صاحب قبلہ، حضرت علامہ سید کلیم اللہ حسینی کاشف پاشا صاحب قبلہ، حضرت علامہ سید رضوان پاشا صاحب قبلہ، حضرت علامہ سید آل محمد شبر پاشا قادری صاحب قبلہ، حضرت علامہ سید آل رسول حسین پاشا صاحب قبلہ اور دیگر سراج بابا گلبرگہ شریف سے یہ تمام علماء کرام، مشائخین اعظام، تمام بارگاہوں کے سجادگان انشاءاللہ العزیز اس خواجہ غریب نواز کانفرنس میں شرکت فرمائیں گے۔ انشاءاللہ العزیز صبح 9 بجے سے یہ پروگرام شروع ہوگا اور 3 بجے اس کا اختتام ہوگا۔ دور دراز سے آنے والے حضرات کے لیے صبح کا ناشتہ اور انشاءاللہ دوپہر کا کھانے کا معقول انتظام رہے گا۔ AZ رائل فنکشن ہال نزد MRO آفس کے پاس یہ فنکشن ہال ہے، اس میں انشاءاللہ یہ کوتا کوٹے میں یہ اجلاس منعقد کیے جا رہے ہیں۔ آپ تمام حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں اور اس کانفرنس کو کامیاب بنائیں۔ السلام علیکم۔ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، صلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم، اما بعد، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، صدق اللہ العظیم وصدقۃ النبی الکریم، ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ بار الہی۔ حضرات، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں، جناب سید عابد حسین قادری الموسوی سید نہیں، سید صاحب قبلہ کی کوششوں، کاوشوں سے، محنتوں سے اس جلسے کا انعقاد ہو رہا ہے، جس میں تقریباً تمام علماء، مشائخ، سجادگان، بارگاہ پورے اولیاء اللہ کے تشریف لا رہے ہیں، اور یہاں پر سنگ بنیاد بھی رکھا جا رہا ہے، خانقاہ کا خدمت بھی جا رہا ہے جو ہمیشہ قائم دائم رہے گا انشاءاللہ۔ اب تمام سے گزارش ہے کہ 21 دسمبر 9 بجے صبح سے یہ پروگرام کا افتتاح ہوگا اور اس کا اختتام 3 بجے ختم ہوگا شام میں۔ تمام سے گزارش ہے کہ اس مقدس جلسے میں جہاں پر حضور غوث اعظم کا بھی تذکرہ ہے، غریب نواز کا بھی تذکرہ ہے، تمام اولیاء کا تذکرہ ہو رہا ہے، اور تمام بارگاہیں کے سجادگان تشریف لا رہے ہیں، ان کی کتابت کو سماعت کرنا ہے، اور پھر ہمیں ان کا دیدار سے بھی مشرف ہونا ہے۔ ہم جا کے ان مقامات پر جا کر ان سے ملاقات کر سکتے ہیں، نہ ان کا دیدار کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کے دیکھنا عبادت ہے، سمجھے نا، ان کی یاد بندگی ہے۔ میں تمام سے پھر دوبارہ گزارش کروں گا کہ اس مقدس جلسے میں آپ تمام تشریف لا کر ممنون و مشکور فرمائیں گے۔ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد حسین ایجوکیشنل ٹرسٹ کوتا کوٹا کے زیر اہتمام عظیم الشان فقید المثال محفل سالانہ 11ویں شریف و جشن غریب النواز کانفرنس اور سرزمین کوتا کوٹا پر ایک عظیم الشان علمی و روحانی خانقاہ فیضان حضور کاظم پاشا قادری سرکار کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ بفیضان حضور شیخ الاسلام عارف باللہ حضرت امام شاہ محمد انوار اللہ فاروقی رحمۃ اللہ علیہ بانی ازہر ہند جامع نظامیہ حیدرآباد دکن، فیضان پیر و مرشد حضور خطیب دکن شہزاد غوث اعظم حضرت سید کاظم پاشا قادری الموسوی الجیلانی رحمۃ اللہ علیہ انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ اس عظیم الشان کانفرنس کے موقع پر عطائے خلعت و تہنیتی تقریب کا بھی اہتمام کیا گیا ہے۔ اس مقدس و روحانی محفل میں کی صدارت خطیب زمن شہزاد حضور غوث اعظم حضرت علامہ مولانا پیر سید آل مصطفیٰ قادری الموسوی الجیلانی المعروف علی پاشا سرکار جانشین حضور خطیب دکن سجادہ نشین خانقاہ موسویہ فرمائیں گے۔ اس عظیم الشان کانفرنس میں
امیر جامع نظامیہ حیدرآباد دکن مفتی اعظم ہند امیر شریعت مفکر اسلام حضرت علامہ مولانا مفتی خلیل احمد صاحب قبلہ مدد اللہ العالی اور مہمان خصوصی ضیاء ملت محقق دورہ فقیہ العصر عمدۃ الفقہاء حضرت علامہ مفتی سید ضیاء الدین نقشبندی صاحب قبلہ نائب شیخ الجامعہ اور صدر مفتی جامع نظامیہ، اور اس روحانی محفل زیر عنایت امیر اہل سنت پیر طریقت حضرت مولانا سید عبدالرزاق شاہ قادری صاحب قبلہ سجادہ نشین بارگاہ سید مردان علی شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ فرمائیں گے۔ عزیزان محترم، یہ اہلیان کوتا کوٹا، ونپرتی اور محبوب نگر کے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ سارے ہندوستان سے بڑی ہی عقیدت اور بڑی ہی نورانی خانخواہوں سے اور علمی مدارس سے، جامعات سے تشریف لانے والی وہ مقدس ہستیاں جن کے چہروں کو دیکھنا عبادت ہے، یہ تمام حضرت مقررین اور مہمانوں کو ایک اسٹیج پر جمع کیا جا رہا ہے۔ تو تمام عاشقان رسول، محبان اہل بیت، محبان اولیاء اور تمام اہل سنت الجماعت اور عامت المسلمین سے ادباً گزارش کی جاتی ہے کہ اس مقدس کانفرنس 21 دسمبر 2025 بروز اتوار صبح 10 بجے بمقام A to Z رائل فنکشن ہال نزد MRO آفس اسٹیشن روڈ کوتا کوٹا ضلع ونپرتی میں انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ آپ تمام حضرات سے ادباً گزارش کی جاتی ہے کہ اس اجلاس میں شرکت فرمائیں اور تمام اپنے متعلقین، دوست، احباب کو بھی اس اجلاس میں ساتھ لانے کی گزارش کی جاتی ہے۔ من جانب الداعیان محمد کاظم حسین شاہ نواز قادری الکاظمی، محمد لطیف حسین قادری الکاظمی اور خلفاء و مریدین سلسلہ قادریہ کاظمیہ کوتا کوٹا۔ اس اجلاس میں دوپہر اور صبح ناشتے کا کھانے کا طعام کا اہتمام کیا گیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں، اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس۔